उसके बाद जहां तकरीर छोड़ी थी वहीं से जारी की।
ایسے بہت سارے واقعات حضور تاجوشریا کے ہیں کہ ہر موقع میں اس کا ترجمہ جب کیا تو سن کر سنا اس کو اور ترجمہ کرتے چلے جائے. بہت دقیق کتاب ہے ان کلام کی, علماء کرام اس سے واقف ہیں. مفتی قاضی شہید عالم صاحب انہوں نے بعد میں انہوں نے اس کی تصدیق کی. اب ہوا یہ کہ لوگوں نے جب ترجمہ کیا کہ جہاں جہاں حضرت گئے تو لوگ عبارت سناتے اور حضرت ترجمہ کرتے جاتے تو انہوں نے متن اور شرح سب ملا دیا. اب کافی وقت ہوا اور کتاب آ نہیں رہی تھی. میں نے پوچھا گئے تو انہوں نے کہا کہ حضرت سب ملا دیا ہے. خالی صاحب نے بتایا یہ سب ملا دیا ہے لوگوں نے اور میں اس کو دیکھ رہا ہوں متن اور شرح سب میں الگ الگ کر رہا ہوں اور یہ اعلیٰ حضرت کا فیضان ہے اور یہ علم نبوی ہے کہ میں دیکھ کر کبھی کبھی مجھے کوئی اور کام نہیں ہے, میں اسی کتاب کو دیکھ رہا ہوں اور اسی پہ کام کر رہا ہوں. تو میں دیکھتا ہوں تو کبھی کبھی کئی گھنٹے گزر جاتے ہیں, عبارت سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ اس کا مطلب کیا ہونا چاہیے, کیا ہوگا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے علماء کرام یہاں موجود ہیں, مفتی صاحب یہاں موجود ہیں اور علم کلام میں ایسا ہوتا ہے کہ سٹیک ترجمہ جو ہے مفہوم بیان ہو جائے گا, مفہوم بیان کر دیں گے بڑے بڑے دقاق بڑے بڑے عربیدا, وہ کہیں گے کہ ہم یہاں پر ترجمہ نہیں کریں گے بلکہ ہم یہاں جو ہے صرف اور صرف مفہوم بیان کر سکتے ہیں, ترجمہ نہیں ہو سکتا. اور لیکن ترجمہ کرنا بھی ایک بہت بڑا فن ہے. تو انہوں نے بتایا کہ کئی کئی گھنٹے گزر جاتے ہیں لیکن سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ بات کیا ہے, یہ عبارت کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے, مطلب کیا ہے. لیکن یہ حضور تاجوشریا کو اعلیٰ حضرت کا ایسا فیضان ہے اور یہ بالکل حقیقت ہے کہ وہ جو ہے وہ یہ صرف لقب نہیں ہے جو آج لقب دے دیا جاتا ہے بلکہ وہ حقیقت وارث علوم اعلیٰ حضرت ہے کہ وہ دیکھ کر لوگ دیکھ کر اس کا ترجمہ کر نہیں پا رہے ہیں لیکن تاجوشریا جو ہے اسے سن رہے ہیں اور سن کے اس کو فوراً ہی ترجمہ کر رہے ہیں. تو یہ ان کا اپنے بزرگوں سے بہت بڑا ان کو ایک عرصے میں یہ ملا تھا اور یہ ملا تھا اس لیے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اپنے بزرگوں کے بالکل اور اپنے شیخ کے ہستی میں اپنے آپ کو فنا کر دیا تھا, بالکل جیسے ان کے نقش قدم اسی کے اوپر ہمیشہ وہ کام جم رہے اور دوسروں کو اسی کی تلقین کرتے رہے, یہی بتاتے رہے اپنی تقریر سے اور اپنی تحریر سے اور اپنی جو نظم تحریر فرمائی اس کے ذریعے یہ ہمیشہ وہ بیان کرتے رہے کہ بزرگوں کی طرف آؤ, متقی جو ہے ان کے نقش قدم پر چلو اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرو. کیونکہ اب میں یہاں پر تھوڑا سا حضرت فقی ابو الیس سمرقندی کا بیان کر دوں کہ وہ اپنے شیخ فقی ابو جعفر سے سن کر ان کی پوری سند نقل کرتے ہوئے حضرت سید اپنے مصیب علیہ رحمۃ الرضوان سے راضی ہیں
آپ نے ان خبر دی کہ حضرت عمر حضرت ابی ابن کعب اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تینوں بزرگ ساتھ ساتھ حضور پرنور رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہیں. حاضر آئے عرض کیا یا رسول اللہ من عالم الناس لوگوں میں سب سے زیادہ بڑا عالم کون ہے؟ سرکار نے فرمایا عاقل. عاقل کون؟ عقل مند کون؟ عقل والا کون؟ وہ جو متقی ہے. عرض کیا من عبد الناس لوگوں میں سب سے افضل کون ہے؟ ارشاد فرمایا عاقل یعنی متقی. ومن عابد الناس عابد الناس اور سب سے زیادہ عبادت گزار کون ہے؟ ارشاد فرمایا عاقل متقی. عرض کیا یا رسول اللہ کیا عاقل وہ نہیں ہے جس کی مربت تام اور فصاحت ظاہر اور کفوت سخی ہو, نیز اس کا مرتبہ لوگوں میں عظیم ہو؟ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ. اور یہ طرح طرح کی دنیاوی آسائشیں اور آئشیں جو کچھ ہے صرف جیتی دنیا ہی کے اسباب ہیں, اور آخرت تمہارے رب کے پاس پرہیزگاروں کے لیے ہے. زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے, زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے. نا سمجھ مرد ہے زندگی کے لیے, جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. اور کسی کا پیغام دیتے ہوئے وہ اس دنیا سے چلے گئے, پردہ فرمایا, لیکن مومن جو ہے اور مومن جو اللہ کا ولی ہو تو پھر ان کا عالم ایسا ہوتا ہے کہ جب وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو معاملہ یہ ہے کہ جیسے پرندہ کسی پنجرے میں ہو اور وہ پنجرے سے جب باہر ہو جائے تو اس کی پرواز کا عالم اب کیا ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالی اولیاء اللہ کو متقین کو ان کے مرتبوں کو بلند فرما دیتا ہے اور وہ اپنے متوسلین کو مریدین کو دنیا میں رہتے ہوئے جتنا فائدہ پہنچاتے ہیں اس کے بعد ان کی قوت میں اضافہ ہوتا ہے, اور پھر اس کے بعد وہ دستگیری فرماتے ہیں اور جہاں پر انہوں نے ہاتھ دیا تمام اپنے مریدین کا غوث اعظم کی بارگاہ میں غوث اعظم کے ہاتھ میں تو فرماتے گئے یہ اختر قادری اند میں چل دیا اور ایسے گیا اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گیا کہ اللہ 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 ہوں مالی رب اللہ ہوں, یہ فرمایا. اور پھر اس میں یہ فرمایا کہ مماتا یقولو ماتا یقولو اللہ ہوں اللہ ہوں. کسی کو شیر یاد ہے بول دے, مجھے شیر یاد نہیں آ رہا. مما کا یقول اللہ ہو شیر خالد محیاہ جو اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اس دنیا سے جائے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو حیات دعوت نہیں دیتا ہے, وہ ہمیشہ کی زندگی اس کو عطا ہوتی ہے. تو یہی ذکر کرتے ہوئے وہ اس
وہ اس دنیا سے گئے اور یہ پیغام دیتے ہوئے گئے کہ اختر قادری خلد میں چل دیا, خلد واہ ہے ہر ایک قادری کے لیے, چاندنی چار دن ہے سبھی کے لیے, ہے صدا چاند عبد النبی کے لیے, نقش پائے سگانے سگانے نبی دیکھیے, یہ پتا ہے بہت رہبری کے لیے, یہ سراغ دیا کہ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بہت سکے جو یہ سراغ لے کے چلے, لے کے چلے مطلب یہ ہے کہ اللہ مبارک تعالیٰ نے مومن پیدا کیا تو عقل والا مومن ہی ہے, مومن کے علاوہ جو ہے وہ عقل والے نہیں ہے, اور تمہیں یہ دیا کہ تم عقل والے ہو تو اب متقیوں کے ساتھ میں آ جاؤ تو عقل میں اضافہ کرو, اپنے آپ کو دنیا کے حوالے نہ کرو, دنیا اس کی آرائش کے پیچھے مت پڑو اور یہ چار دن کی زندگی اس کے پیچھے مت دوڑو, بلکہ آؤ اللہ کی بارگاہ میں آؤ, محمد رسول اللہ نے جو شریعت کا پیغام دیا ہے اس دین کی طرف آؤ, تو اس دین کی طرف آؤ اور جس سے منع فرمایا ہے اس سے باز رہو, تو جب تم یہ کہو گے اور اس پر رہو گے تو پھر تمہیں یہاں بھی فنا ہے اور وہاں بھی فنا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اہل سنت و جماعت پر اس کو پہچان کے لیے مسلک اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے اس پر قائم رکھے اور اسی پر ہمارا حج فرمائے, اور بزرگان دین کے صدقہ و طفیل میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے اور توبہ نصوحہ عطا فرمائے اور گناہوں سے نفرت عطا فرمائے اور نیکیوں کی توفیق دے, گناہوں سے بچائے, اور بزرگوں کے صدقہ و طفیل میں ہماری جو بھی جائز مرادیں ہیں اللہ تبارک و تعالی ان جائز مرادوں کو پورا فرما دے, ہم نے جو بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, جو بے اولاد ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالی اولاد عطا فرمائے, اور جس کی جو بھی پریشانیاں ہیں ان کو پریشانیوں سے دور فرمائے, اور جو یہ اس وقت وبا ہے اللہ تبارک و تعالی اس وبا سے اہل سنت و جماعت کو محفوظ رکھے, معمول رکھے, اور جو دشمنان اسلام ہیں ان پر اس کا نزول فرما, واخر الدعوانا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاحوال والافات وتعظيمنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصر غاياتنا وخيراتك في الحياه بعد الممات, انك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدي قائد ملت بیعت فرما رہے ہیں, پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, بارا کم مستقیم یا کا محبود یا کا مستقیم, اہل سنت کے سچے مذہب پر آئیں رہوں گا, بد مذہب سے بچتا رہوں گا, نماز روزے
ہر فرض ہر واجب کو سنتوں کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا ہر گناہ سے خاص کر جو بڑی قیمت اور مذہب کی صحبت گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا الہی میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے میری توبہ قبول فرما نیکیوں کی توفیق دے گناہوں سے بچا شریعت پر قائم رکھ میں نے اپنا ہاتھ واسطے سے تاجشریا کیا موقع پاک کے دست پاک میں دیا الہی مجھے موقع پاک کی نمیدہ میں قبول فرما قیامت کے دن ان کے گروہ میں اٹھا